غصه پر قابو پانا. کہتے ہیں کہ ایک دن کسی شخص نے بھرے مجمع میں فرزند رسول حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی ساحت مقدس میں توہین کرتے ہوئے آپ کو ناشائستہ الفاظ کے ساتھ پکارا. لیکن امام علیہ السلام خاموش رہے، یہاں تک کہ وہ گستاخ شخص وہاں سے چلا گیا. اس کے بعد فرزند رسول حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے اپنے اصحاب کو مخاطب قرار دے کر فرمایا، آپ لوگوں نے اس شخص کی باتیں سنی، اب میرے ساتھ چلیں، میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں. اصحاب امام نے قبول کیا اور آپ کے پابرکات ہو کر اس کے گھر کی طرف چل پڑے. راستے میں اصحاب سوچ رہے تھے کہ امام انتقام لینے کی غرض سے اس شخص کے گھر تشریف لے جا رہے ہیں. جب حضرت امام زین العابدین علیہ السلام اس گستاخ شخص کے گھر کے نزدیک پہنچے تو آپ نے دروازے پر دستک دی. وہ شخص باہر آیا تو آپ نے فرمایا، اے بھائی، اگر وہ باتیں جن کی تم نے مجھ سے نسبت دی ہے میرے اندر پائی جاتی ہیں تو میں خدا سے مغفرت طلب کرتا ہوں، اور اگر میں ان باتوں سے ابھر ہوں تو خدا سے التجا کرتا ہوں کہ وہ تجھے بخش دے. وہ شخص اپنے کیے پر نادم ہو چکا تھا، چنانچہ وہ ابتدا میں خاموش رہا اور اس نے کچھ نہ کہا. اور اس کے بعد آگے بڑھا اور امام کے چہرے انور کو بوسہ دے کر معذرت خواہی کی اور پھر کہنے لگا، یا ابن رسول اللہ، جو باتیں میں نے کہی ہیں میں ان کا سزاوار ہوں، اور بے شک آپ ایسی باتوں سے مبرہ اور پاک ہیں.